پتوں کی۔ چونیا کے علاقے الہباد بائی پاس پر کوڑے سیال کا رہائشی 24 سالہ زبیر احمد جو موٹر سائیکل پر چونیا سے کوڑے سیال جا رہا تھا کہ بائی پاس پر 3 مسلح ڈاکوؤں نے روکا اور اسے زخمی کر دیا۔ موٹر سائیکل، نقدی اور موبائل فون چھین کر فرار ہو رہے تھے کہ عوام نے ایک ڈاکو کو پکڑ لیا، جبکہ اس کے 2 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پکڑے گئے ڈاکو کی عوام نے خوب درگت بنائی اور بیہوشی میں تھانہ الہباد پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے متاثرہ لڑکے اور نامعلوم ڈاکو کو ہسپتال میں منتقل کر دیا اور 2 ڈاکو کی تلاش شروع کر دی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالرشید میوں، راز 24 نیوز، پتوں کی۔